پاکستان کے علاوہ اس بار آزاد کشمیر بھر میں بھی شدید برف باری اور بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ برف کی یہ وادیاں جہاں دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہی ہیں، وہیں پہ وادی علیپا، مری، راولاکوٹ، پاگ اور آزاد کشمیر کے دیگر علاقوں کے رہائشی اس برف باری کے باعث کچھ مشکلات کا شکار بھی ہیں۔ دن سے مسلسل برف باری ہے، جس کی وجہ سے ہماری دونوں سڑکیں بند ہیں، گاڑیاں کھڑی ہیں، ہماری مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے اور ہم اس حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پھر تو ہماری روڈ کو بحال کیا جائے تاکہ ہماری کھانے پینے کی اشیاء اور مریضوں کو ہم مظفر آباد تک لے جا سکیں۔ چار دن سے متواتر برف باری ہو رہی ہے، دونوں رابطہ سڑکیں بند ہیں، برفوار گلی اور شیر گلی، اس وقت خطرناک کی بہت کمی ہے، گاڑیاں یہ کھڑی ہیں، ہم بہت مشکلات ہیں۔ دیکھنے کے شوقین جہاں دنیا بھر پاکستان اور آزاد کشمیر سے ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں، وہیں پہ گلگت میں اس برف باری کے باعث جم جانے والی جھیل کے اوپر وہاں کے مکینوں نے مقامی رقص کر کے محفل سجا ڈالی۔ قدرت کی حسین وادیاں سفید چادر اوڑھے ہوئے اس وقت سیاحوں کو اپنی جانب جہاں متوجہ کر رہی ہیں، وہیں پہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے علاقے میں ہونے والی اس شدید برف باری کی طرف سفر کرنے میں انتہائی دشواری بھی پیش آ سکتی ہے، جس کے لیے آپ کو احتیاطی تدابیر بھی کرنا لازمی ہے۔